شام دیکھا دیتے بڑا چاوا سامنے اے مہدا قصورے ہری نال چھکے بھیاری بھی لگے کاکا تو گنجے رلا میں اے مہدا قصورے حیدری دعا برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی ہذہ الساعت وفی کل ساعۃ ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینا حتی تسکنہ ارزقتا ان وتمتعہ فیہا طویلا اللہم صلی علی محمد وآل محمد ناد علی مظہر العجائب تجد ہون لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بے عظمتک یا اللہ ہو بے نبوتک یا محمد و بے ولایتک یا علیو یا علیو یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت دشمن اہل بیت پر لعنت بآواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد صبح تو مجلس شروع ہے سارے ذکرین مولد پڑھ گئے میرے تو بعد بھی میرے انتہائی واجب الاحترام بھائی قاضی فخر بھائی مصطفیٰ علیانی سارے نے پڑھنا انشاءاللہ پرسین بھائی واجد دا یہ پرخلوص ہے تمام مالک قبول فرماوے نال خاندان دے بھراواں دے مالک قائم دے ظہور تک آباد و شاد فرماوے مالک انہاں کو حیاتی اللہ ماتمی بیٹا عطا فرماوے چچا بیمار ان مالک انہوں کو شفا کامل واجل عطا فرماوے ملنگرین دی ہمشیرہ بیمار ان مالک انہوں کو شفا عطا فرماوے بھائی عمران حیدر ایڈوکیٹ مالک مزید ترقیاں عطا فرماوے نال خاندان دے مالک قائم دے ظہور تک آباد و شاد فرماوے کوئی لمبی چھوڑی مجلس نہیں میرا گھر ہے وطن ہے بانیاں میں 4/17 تو مجلس دا آغاز کرنا چاہنا میں پیادا ولا نہ دیندا ولی نہ دیندا ولا نہ دیندا ولی نہ دیندا عظیم تحفہ جلی نہ دیندا اگے ادے زوار دا سادہ کے بنے آ جو اللہ ساکوں علی نہ دیندا ہاتھ بلند کر کے کل ایمان حیدری بھائی کیا بات ہے آو بھائی زوار دا سادہ کے بنے ہا جو اللہ ساکوں علی نہ دیندا جو اللہ ساکوں علی نہ دیندا قسم خدا دی کوئی شیعہ یا باوے سنی ہے اساں مرشد علی بنایا ہی پاک رسول دی زبان تو ہے قمِ غدیر دے میدان اچ نبی نے فرمایا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا جیندا جیندا مائیں مولا ہوندا ہوندا علی مولا علی ہر دا پیرے کوئی منے تاں بھی علی ہے کوئی نہ منے تاں بھی علی ہے علی کو ہر کوئی منیندا ہو سی اے میں نہیں یادا جو نہیں منیندے میں قصیدہ پڑھن لگا علی کو ہر کوئی منیندا ہو سی اے میں نہیں یادا جو نہیں منیندے کوئی علی کو ولی منیندے کوئی منن تو منع کریندے کوئی علی کو ولی منیندے کوئی منن تو منع کریندے میں پیادا کوئی راضی تھی وے ناراض تھی وے کوئی راضی تھی وے ناراض تھی وے اے لفظ تلوار تیر کوئی نہیں علی حلالی دا پیشوا ہے علی حرامی دا پیر کوئی نہیں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری بھائی کیا بات ہے قصیدہ بڑا پیارا جیاں مشورہ ہی ہے عقیدہ ہی ہے قصیدہ ہی ہے دم بدم علی علی پکار دم بدم علی علی پکار گل بڑی پیاری کیوں پیادا جو دم بدم علی علی پکار ہر سا سا نال گل بڑی پیاری نیاز حسین پوری توجہ میں پیادا دم بدم علی علی پکار ہر قدم علی علی پکار دم بدم علی علی پکار ہر قدم علی علی پکار دم بدم علی علی پکار ہر قدم علی علی پکار دم بدم علی علی پکار ہر قدم علی ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری علی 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 قدم علی علی پکار دم بدم علی علی پکار واہ واہ بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی واجد بھائی عمران حیدر
مبارک وسدہ رکھے، بڑا سونا ماحول صبح تو روحانیت مجلس یقیناً قبول ہے، مالک وسدہ رکھے نا وسدے رکھ، ہاتھ بلند کر کے غدیری نارا حیدری قدم علی علی دم بدم علی علی پکار، ہر قدم علی علی پکار، کیوں پیادا علی علی کتنا پیارا نام ہے علی میں پیادا، نام میرے مولا کا نور کا صحیفہ ہے، نام میرے مولا واہ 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 واہ، نام میرے مولا کا نور کا علی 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 مولا، میں تو سچا پیادا ہے، نام میرے مولا رب کے سب نبیوں کا یہ بنا وظیفہ ہے، یا علی یا علی یا علی وظیفہ ہے، جو بیس کا منکر ہے جو بیس کا منکر ہے اس پہ بے شمار، علی علی ہاں بولو علی علی دم بدم علی علی پکار، واہ واہ بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے، اچھا میں پھر پڑھے نا بھائی واجد میرے واسطے تو لکھاں کروڑ ہیں، حیدری منافق کو حق دا سہارا نہیں پچدا، علم دا نظارہ پیارا نہیں پچدا، علم دا نظارہ پیارا نہیں پچدا، اگے آدھے جیویں اکھیر کتے کو پچدی نہیں، باقر حرامی کو حیدر دا نارا نہیں پچدا، واہ واہ حیدری بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے، نام میرے مولا کا نور کا صحیفہ ہے یا علی، واہ واہ میں عقیدہ کھڑا پڑھدا بھائی جان، بھائی کاظم حسین کاظم نام میرے یا علی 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 مولا کا نور، بھائی کاظم تسا کمال لکھا ہے، میرے مولا کا نور کا صحیفہ ہے، رب کے سب نبیوں کا یہ بنا وظیفہ ہے، واہ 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 بنا وظیفہ ہے، جو بیس کا منکر ہے جو بیس کا منکر ہے اس پہ بے شمار، علی علی ہاں بولو علی علی، واہ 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 بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے، بھائی کاظم میں پھر آ کر دیندا بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے، ایک کے ستر اچ پیغام پہنچ گیا بھائی کاظم کیا بات ہے، قسم خدا دی علی نہیں چھوڑنا، علی دے یاراں پتر نہیں چھوڑنے، نام بڑا پیارا گل بڑی پیاری، دعا منگ دے ہیں اے تا ہے علی، میں دراندا علی دے یارویں پتر دا انتظار ہے، او انتظار بڑا پیارا، دعا منگ دے ہیں اس تو پیارا شیر میں پیادا، پھر سے یہ زمانہ بھی نور نور ہو جائے، پھر سے یہ زمانہ واہ واہ پھر سے یہ زمانہ بھی نور ہونا، شیعہ یا بھاویں سنی سید بھائی عمران ہو جائے، گر علی کے بیٹے کا اب ظہور ہو جائے، واہ واہ بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے، بہو مہربانی بھائی عمران بھائی بہو مہربانی بھائی کیا بات ہے، نبی فرمایا سا سارے دے سارے محمد ہیں، تو کسی نے پوچھا یا رسول اللہ تسا ان کیوں نہیں آکھا سارے دے سارے علی ہیں، تو سرکاروں دے پاسے دیکھ کے آکھا ایک غدیر والا برداشت نہیں ہوندا، یہ بارہ کیویں برداشت ہوئے نا، اسا دیکھنا کیا چاہتے ہیں، سخی دا ظہور ہونا میں پیادا، پھر سے یہ زمانہ نور نور ہو جائے، واہ بھائی نور نور ہو جائے، گر علی کے بیٹے کا اب ظہور ہو جائے، واہ واہ دیدار، علی علی ہاں بولو علی، ہاتھ بلند کر کے حیدری، بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے،
ہن تا حج ون وڑے 15 لاکھ تے کوئی سرکاری کوٹے چ اگر کوئی پرائیویٹ ونے نہ چاہے تا 20 تو 25 لاکھ دے درمیان جتنا گڑ تے اتنا میٹھا وہ جتنے ہوٹل تے قریب والے ہوٹل تے اے سی والے ہوٹل ودے سی ویندا پیکج ہوندا ود سی ویندا جو سرکاری کوٹا نکل آیا تو 15 لاکھ تے گل بڑی پیاری قسم میں خدا دی اساں ساڈا کوئی قصور کوئی نہیں اللہ جو علی کو شان اتنی دتی ہے نہ کعبہ ساڈا گھر جن دا گھر ہے او خدا ہے او وعدہ الا شریک ہوندا کوئی شریک کوئی نہیں گھر ہوندا اون جن دی ڈیوٹی لئیے اون آ کے وسایا حاجی ٹر ویندن ہر بندہ ٹر ویندا ہر دی قبول کوئی ہے کوئی پتہ کوئی نہیں کوئی نہیں قبول لیکن گل ظرف والے بندے نال ہے ہر بندے نال گل کوئی نہیں ہن لطف گننا ہے دم بدم علی علی پکار ہر قدم علی علی پکار بولو علی علی گل بڑی پیاری ہن لطف آپ گننا ہے میں پیادا ظرف والا حاجی جو حج سے ہو کے آتا ہے ظرف والا حاجی جو ظرف حاجی جو حج سے ہو ساروں کو وہ یہی بتاتا ہے واہ واہ ساروں کو وہ یہی بتاتا ہے حاجیوں سے کہتی ہے حاجیوں سے کہتی ہے کعبے کی دیوار علی علی ہاں بولو علی علی دم بدم علی علی واہ واہ بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے قسم خدا دی گل بڑی پیاری شیر میں ہن پڑھواں تو ایڈا سونا سونا بندے آدھے نے کربلا بہو ویندن ساڑھے تے اعتراض نہ لا تو ترون جن دا کلمہ پڑھی ہوندا نواز ہے حسین سیدا کوئی شیعہ سنن دی بناون والی گل کے اساں تفرقے دی گل کیتی کدا نہیں سچیاں نومبر لائیو ویڈیو ویندی پئی ہے اساں کربلا کیوں ویندے ہیں خاتون جنت بی بی سیدہ فاطمہ زہرا پتر حسین نبی آخ جنت سردار ہیں اساں کربلا کیوں ویندے ہیں وجہ دسنا چاہندا تو کربلا ون نال تینوں بھی دعوت پیا دیندا کربلا پہنچ وے سے مل سی کیا میں پیا دا تجھ کو فاطمہ زہرا کی دعائیں مل جائیں تجھ کو فاطمہ زہرا واہ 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 ایک کربلا ہے واہ واہ خود تیرے زیارت کو انبیاء چلے آئے کربلا پہنچ جائے کربلا پہنچ جائے تو جو ایک بار علی علی ہاں بولو علی علی ہاتھ بلند کر کے غدیری نعرہ حیدری بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے قسم خدا دی میں تا عقیدہ کھڑا پڑھ دا شیر آخری مقدہ فضا ہے یہ پھر پڑھے ہوں صحیح بہو مہربانی میں پھر پڑھنا تجھ کو فاطمہ زہرا کی دعائیں مل جائے تجھ کو فاطمہ زہرا کی دعائیں مل جائے خود تیری زیارت کو انبیاء چلے آئے کیا بات ہے مقدہ میرا فضائل مقدہ فضائل بھائی کاظم تو کمال لے نہ کر بلا اچھا میں دوسرا رونی پڑھ دینا گل بڑی پیاری بندے آدن اللہم صلی علی محمد یہ جڑی اگو ہے نا و آل محمد یہ بڑی ضروری ہے یہ ضروری ہے محمد تے کھڑ سیں تو کوئی شک قبول کوئی نہیں میں نہیں نبی آپ آکھ ہے قرآن دے وچ آکھ ہے جو میری آل نال مودت محبت نہیں و آل محمد ہن اے میں جڑا بندے آدن بھائی اے آل دا ذکر بڑا کریندے ہیں آل دا ذکر کتھا لکھا پیا ہے جو آل دا درجہ کیا ہے ہن جتنا کوئی شیعہ جب ہمیں سنی ہے گل اس بندے نال ہے
آل دی طرف تورا میرا پھرا رولا نہ کر میں پیادا آل کی طرف گھر جو ایک قدم بڑھائے گا آل کی طرف گھر جو ایک قدم بڑھائے گا دس قدم زمانے سے خود کو آگے پائے واہ واہ یار بولو میں محمد یار دے دس قدم زمانے ایک قدم آ ان پاسے آ کیوں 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 زمانے خود کو آگے پائے گا کیوں کہ یہ نہیں رکھتے کیوں کہ یہ نہیں رکھتے کسی کا ادھار علی علی ہاں بولو علی تھوڑا حلالی بولے حیدری دوجا نعرہ حیدری تریجا نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری ہاتھ بلند کر کے پنجواں نعرہ کلے ایمان نعرہ حیدری واہ واہ بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے سائیں ان والے پاسے آ اے وڈے کریم ان نانے دا ادھار نہیں رکھا تیرا میرا رکھ دین مجلس بن گئے جنت کاظم بھی ایک قصیدہ لکھا ہے انہوں نے حکم کر دیتا نہیں تو میں تو مکئی کھڑوتا ہوں تو لکھا انہوں نے پہلا بھی نہ لکھا ہے ایک قصیدہ بھی نہ لکھا ہے یہ زمینیں میں محرم پڑھتا رہی ہوں ہر جہاد ہوتے ہوں کیونکہ محرم تو گن کے آج تک سر تھکو لیکن میں تو تھکاوٹ کا احساس نہیں تھی وڈیا تھا تو انہیں گھر ہی ہے میرا بات میرے بھرا نہ آخن بھائی ہاتھ لا کے لگا گیا ہاں بہت مہربانی یہ گل بڑی پیاری تھوڑی ایک کھول کے رکھ سو زمینیں کر بلا دے مولا حسین آئے بس ایک سیکنڈ سیکنڈ تمہید قصیدہ زمینیں کر بلا نو مولا کہ میں تین آباد کرنا آیا ہوں 1400 سال پہلے ٹر ونو آج نہیں کربلا 1400 سال پہلے نینوا جنگل صحرا لکو دک زمین کربلا دی نبی روندے ٹر گئے تو ہیں کون میں آباد کرنے والا امام فرمایا میں تن آباد کرنا ہے میں گھروں نیت کے ٹورا میں تن آباد کرنا ہے اس کے نبی روندے ٹر گئے اتنے جڑا بھی آیا اور روندے ٹر گیا کوئی میں آباد نہیں کر سنگا تو ہیں کون مولا فرمایا پہلے تو دسا تو کون ہے اس کے میں کرب و بلا ہاں دکھاں دے تکلیفاں دا مرکز ہاں تے تو اپنا تعارف کرا جڑا مولا نے تعارف کرایا نا جڑا مولا نے گل کیتی میں تن آباد کرے ساں وہ ہے قصیدہ جڑی کتاباں وچ گل لکھی ہوئی جڑی مولا نے آکھی ہے بھائی کاظم ہونا اونوں شہری رنگ وچ لکھا ہے ہر جھا تے بڑی دعا ملی ہے ہن کاظم بھائی بیٹھن تسیں بیٹھن دعا دیونی ہے دعا گننی ہوئی ہے مومنا تو زمینا دی میں ہاں کربو بلا گل پہنچ گئی تے تو اپنا تعارف کرا جڑا مولا نے تعارف کروایا وہ ہے قصیدہ جے تو ہے کرب و بلا ہے میں کو آدھن چن زہرا ہے جے تو ہے کرب و بلا ہے میں کو آدھن چن زہرا ہے جے تو ہے کرب و بلا ہے میں کو امام فرماندا ہے میں زہرا دا بچڑا او نبی ہیں انہاں دے وچوں کہیں دی ماں دا نام زہرا کوئی نہ جے تو ہے کرب و بلا ہے واہ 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 ہن ون کے دیکھو جیڑیاں 1400 سال پہلے گلاں مولا زمین کربلا نال کیتیاں اج وسدی پئی ہے کربلا کاظم بھائی قصیدے دے وچ کوئی عجیب رکت ہے بے فضائل دا جتھے پڑھے اے بڑا مصائب ہے جے تو ہے ادب دی دھرتی جڑا مولا نے گل کیتی جے تو ہے کرب بلا ہے میں کو آدم چن زہرا ہے رکھ یاد بڑے ساتے کو رکھ یاد بڑے ساتے کو رکھ یاد بڑے ساتے کو کعبے دی سجدہ گائے جے تو ہے کرب واہ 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 ایویں ہے نا سائیں اے تاں اکھاں وس پئیاں میں صدقے تھی پو بڑی قبول مجلے سے میں صبح دائی تھائی ہاں آج کوئی بڑی روحانیت ہے بھائی عمران بھائی واجد مولا پوری قبول فرما رکھے یاد بڑے ساتے کو رکھے یاد بڑے ساتے کو کعبے دی سجدہ گائے جے تو واہ واہ وس پئی کربلا وس پئی کربلا جی نوکر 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 بابا زہرا دا بچڑا دو محرم نو بیٹھا دے واہ میں صدقے میں کائنات قربان کر دیا وا چن زہرا ہے رکھ یاد بڑے سات
رکھ یاد بنے ساتے کو کعبے دی سجدہ گائے جے تو ہے واہ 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 حسین بس میں نوکر ہوں جوانی امانے میں نوکر ہوں بزرگ نوکر نوکر ہیں بابا نوکر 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 ہاں جتنے اتنا جڑا ماحول بن گیا نا میں ستر پڑھنی ہے بلکہ کاظم بھائی یہ جتھا میں پڑھا ہے ہر جات ڈٹھا بھی ماحول میں تو پہلے بھی عرض کیتا ہے بھائی ایویں آنگو ماحول بنائے میں تب فضائل پڑھا ہے زمین کربلا دی کیو جی آباد کرے سے مولا پہ فرمیندن میں تنے ایو جی آباد کرے سا تیری جنت ریس کرے سی زمین کربلا دی کوئی پردیسی ہیں مسافر ہیں ان تے تعارف کرے میں زہرات بچنا ہوں اے دسا میرے کیو جے بخت جگہ سے مولا زمین کربلا دے پاس دیکھ کے آدن میں تیرے بخت جگہ سا میں اپنے خیمے لیسا ہن تیری کاغت او میں کائنات قربان کر دیں لیسا ہن تیری کا دو محرم جنا خیمے لگ دے رٹھے نے لیسا میں نو کرا تیری کاغت ویکھے اپنے خیمے لیسا تو عرش اولا بن ویسے تو عرش اولا شبیر دائے وعدائے روان دے بھائی روان دے جی میں صدقے تھی پوا میں صدقے تھی پوا تو عرش اولا بن ویسے تو عرش اولا بن ویسے شبیر دائے وعدائے او میں صدقے آج بنیے نا عرش اولا بنیے نا عرش اولا میں نوکر ہوں میں نوکر ہوں نیاز حسین کاظم بھائی یہ فضائل قسم خدا دی گل بڑی پیاری جڑی میں ستر ہوں پیا پڑھدا نا جڑے انسان ٹور رہے ہیں جڑے آزادار ٹور رہے ہیں بھاویں شیعہ یا بھاویں سنی مولا زمین کربلا نو دے کے آ دینا تیری عظمت ہو سی بارے تیری ہو گئی ہے سرداری تیتھ ناز کرے سن عرشے تیری کر سے جنت زوارے تیت ناز کر او میں صدقے آئے او میں صدقے رے تیت ناز کر سنے عرشے میں صدقے جنت زوارے تیری خاک زمانے اندر تیری خاک زمانے اندر بن ویسی خاک شفائے جے تمہیں کر بابا آئے ہائے میں صدقے تھی پوا حوصلہ حوصلہ نیاز حسین حوصلہ ہن زمین کربلا دیے بھائی کاظم اتنے آزادار ٹورا ہو اے او شیر ہے اتنا تو شروع تو گریہ ہویا نا ہن میں اے شیر پڑھدا پیا جس تے میں محرم پورے دے جتھا پڑھے ہن زمین کربلا دیے بے شک تو چن زہرا ہے میں مولائی بناونی خاک شفائی بناونی ہے کوئی سازو سامان نال گھن کے آئے ہیں ہائے میں کوئی ایویں کھا کے شفا کتنا عرصہ لگ سی کتنے سال لگ سین مولا فرمیندے نہ سال نہ مہینے یہ ڈاڈی ہاڑے دے چا ہائے یہ ڈاڈی ہاڑے زمین آدھی ٹھیک ہے تو میں کو آباد کرے سین اے جڑے ہن ستر پڑھدا پیاں ہر جات بڑے گریو ہیں مولا دے کیا دن میں زہرا دا چانا میں دعویٰ بھی کیتا ہے دلیل بھی نہ لے مولا دے کیا دن تینو وکھرے رنگ لا دے سا سرنگ پیا دے جھک دے سا تیری خاک وی نور ہوئے سے جدا اللہ میں عباس دلے سا تیری خاک وی نور ہوئے ہائے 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 مولا آکھے میں اگلا جملہ اوکھا ہے بھائی واجد بھائی عمران بھائی کاظم تیری خاک وی نور ہوئے ہائے میں صدقے سا تیری خاک اگر دیو اجازت اگلی ستر نیاز حسین اگلی ستر بھائی عمران اے ماحول سا تیری خاک تک قدم رکھے تیری خاک تے قدم رکھے سے جے کو آدھے نہ آن دیمائے ہائے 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 او میں صدقے تھی پوا اچھا بابا نو کرا تیری خاک تے قدم رکھے سے تیری خاک
ہو میں صدقے تھی پواں اے تا کربلا اے تا کربلا اے تا کربلا اے رومن والے ازادارو ایک سطر میں ہور پردا ہائے ہائے میں صدقے تھی پواں تینو وکھرے رنگ لیا دے اسا سر نپیا نبی آ جھک سے تیری خاک وی نور ہوے سے جدا اللہ میں عباس دلائے بہن وڈے مان علما والے تے ٹھہر بھائی ٹھہر جتنے آزادار رو پیو زمین کر بلا دیے میں جنگل شبیرا دے تین ایو جیاں آباد کرے سا اتھا سارا زمانہ آسی ہن جتنے آزادار ٹرایو کر بلا ہے جاگیر علی اکبر علی اکبر دے نام ہے کربلا دی جاگیر مولا شبیر زمین کربلا نو دیکھیا دن پریشان نہ ہو تیرے تو کوئی نہیں آندا تیرے کول کوئی نہیں آندا تو جنگل نینوا صحرائیں میں شبیر وعدہ پیا کریں دا تینو معجز میں دکھ لیں دا ایک پل میں نمر کریں دا تینو دنیا دیکھنے آسے تینو اخبار میں دکھ لیں دا اکبر میں سیدہ دے میں نانے دیا شکلا لا بچڑا آج دنیا سکھ دیے سا تینو دنیا دیکھنے او میں کائنات قربان کر او میں کائنات قربان کر دیکھنے ہائے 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 تینو دنیا دیکھنے میری طرف آنکھیں زافر گوں تے اشیا وچ مقتلا دے بائے گئے غریب دے تیرے پتر کو سہرا میں پا میرا اکبر زینت آئے دو منٹ دی بکایا حاضری لکھا بیٹھے غریب او میں نو کرا نوکر سیدہ دے اج لاش قبر دی مائیں نہیں چاہی تے میں کو قاسم گول نہ پائے گایا رو رو کے آدھے مائیں اصغر وے لگنا بیٹھا باقی بھین دا برگا برگا رائے یا سیدہ یا سیدہ یا سیدہ رومن علی عزدارو بہت زیادہ مختصر پیا کریں دا آمیر جن کو لو آیا شبیرہ دا ٹروان زافر نو آکھیں میں وسدہ ہوندہ تا میں ضرور آندہ آمیر ٹوئے انو زافر اپنے پوتر نو سیرا پیا پیندہ آمیر دی حالت دیکھئے دیکھے آدھے آمیر میں خوشیاں چو خوشاں تو کیوں جائیں حالت بنا کے آیا ہے خوشیاں دا نام ہے آمیر رو کے آدھے تو خوشیاں ویچ مصروں فکھڑائیں تیتھی آئی پیر دا گھر برباد مائے وچ جنگلا دے سونے آیا یت وائن ہو سائن دی تیری آدھی آئی مائے چکیاں بی بی علمہ نوکر بابا نوکران نوکران ہر اکبہ وضوئے رومن علی عزدارو مک دیئے میری مجلس معافی مانگے انہیں زافر نو پتہ لگے جو میرے پیر تے اوکھا ویلا زافر آدھے وننا میں کربلا لیکن آمیر اللہ دینا تے داس جدہ تو کربلا پہنچائے میرے پیر دی کیڑی حالتے رنیا میں روکے آدھے جدہ میں پہنچا دوئے پیوتے دھی تے بیٹھے ہی کبائے کو گل لائی میں کانڈے کی تھی اوہے لے دیتا تو لہنک ہائے پتر کوئی نائے ندھی یا سیدہ یا سیدہ مو گئی میری مجلس رومن علی عزدارو زافر جلدی نال کربلا پہنچے جتا ہک غریب جن نو لکھ بیا مرین دا زافر آدھے مولا تیرے اکبر جن پوترائیں تیرے عباس جن بھرائیں مولا نظر نہیں آدھے بار بار زافر سوال ودھائیں رنے غریب روکے آدھے زافر اپنا سارا باغ میں لٹائی بیٹھا صرف اپنی بھائیں دیری دا بچائی بیٹھا ہائے یا حسین اتا کربلا صرف اپنی علمہ
جتنے آزاداں روندے پائیو ظافرہ دے مولا اکبر دی برچی عباس دے بازو ہا ظافر دکھ او بھی زیادہ نا لیکن دو کوئی بھی اپیا روین دے تاں تا پیا داں رو کے مولا کیتا اے کلام مائے دے باد بھائن مائے دی شام ونجنا ہے آنکھو نہ ہوئے شام نہ رولے نہ علی آخری وین ہو گئی میرے حصے دی مکان ہن تا ظافر کولوں اے سیرہ دے ظافر ٹبا چھوڑ میری نماز ویلا ظافر دے مولا سجدے ہی دیندے اور روندے کیوں ہو سیرہ دے جڑا منظر میں بیٹھا دے دا میں حسین جنت جیسے پرسکون ماحول چ نہ بھول سکدا ظافر دو ٹبے پیچھا ہویا اے رنے غریب رو کے آدے ای گال جگر میرے نو پے کھاندی ہے قاتل اتھ کھڑا اے تے میری دھی پیاں دی اے ہائے ایا دا دے چار سالاں دی بتول ملن پئی یا سیدا یا سیدا سمین محترم ذکر آل محمد بی